Assalamu alaikum, Zakir bhai. My name is Preeti and I'm working in LG company GSM Mobiles and I'm from Hyderabad. मैं आपका सीरीज देख के बहुत इम्प्रेस हुआ, सो मैं इस्लाम कबूल करना चाह रही. माशाल्लाह बहन ने मेरी सीरीज देखी है, हो सकता है पीस टीवी देखा है. अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह. हिदायत देना अल्लाह के हाथ में है. हम तो सिर्फ जिक्र कर सकते हैं, हम सिर्फ पैगाम पहुंचा सकते हैं और पैगाम पहुंचाने से कोई रोक नहीं सकता है. हालांकि सवाल जो आपका सेशन लगता है कि शहादत का सेशन है. बहन मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप पर कोई भी जबरदस्ती कर रहा है? नहीं. कोई भी दबाव डाल रहा है? नहीं. आप अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल करना चाहती है? या माशाल्लाह. आप इस पे ईमान रखती है कि एक ही खुदा है? या मोहम्मद इज द लास्ट मैसेंजर ऑफ अल्लाह. आप मानते हैं कि एक खुदा, उसके अलावा कोई माबूद नहीं? नहीं. आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? या माशाल्लाह. अब मैं अरबी में कहूंगा और आप उसको दोहरा सकते हैं इंशाल्लाह. अशहदु अशहदु अल्लाह अन्ना इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु. व रसूलुहु. मैं गवाही देती हूँ मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह कि अल्लाह के अलावा इलावा कोई माबूद नहीं कोई महमूद नहीं और और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि वसल्लम उसके उसके बंदे बंदे और पैगंबर है. और पैगंबर है. माशाल्लाह आप मुसलमान हो चुके हैं. थैंक यू. मुझे उस आयत की याद आ रही है जो सूरे 110 110 इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह. क्या आप देखेंगे अल्लाह के दीन में हजारों लोग इस्लाम कबूल कर रहे. ये जो फतेह मक्का का था नज़ारा जो अल्लाह के रसूल ने ख्वाब देखा था उस वक्त था. और हम जो मुसलमान हैं हम कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला और आखिरी पैगंबर ने जो कहा था, अल्लाह के रसूल ने कहा था बल्लिगु अन्नी वलौ आया, कि अगर एक भी आयत जानते हैं इस्लाम के मुताबिक आप उसे फैलाओ. और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हजारों और लाखों लोग को हिदायत दे रहा है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी छोटी सी कोशिश उसकी राह में कबूल फरमाए. आमीन. माइक नंबर 1 में अगर कोई नॉन मुस्लिम भाई हो तो सवाल कर सकते हैं. जी हाँ भाई. Very good evening, Mr. Dr. Zakir. I am Venugopal Shastri from Nanded, Maharashtra. I am first of all very much thankful to our Honorable MLA from Patri, Mr. Honorable Baba Janiji, who has brought me on this stage and given me smart blessings from a great man where world loves you a lot. First of all, I would like to request all those people who have accepted Islam right now, and I request those people to run in a smooth way, accepting the line path of Allah, and in future they should have a plan कि what difference they are facing when they were Hindu and when they were Muslim. But whatever distinct qualities they are experiencing, those things should be cultivated in the people so that the changes in society will take place. That is what I feel. My question is that our economy is growing very fast, where every individual of Indian is building up in a huge way, making their pockets with full of money. And it is born that because of huge amount in the pocket, they are going to lose their culture. And that's the reason why all Western culture is accepting in India and it is penetrating into micro areas. Now the question is that because of your spiritual speeches, because of your what I mean to say, the message given by Allah to the people, what you are passing on, that is penetrating in the deep corners of our people, and because of which in future if something goes wrong, I mean to say that human, as it is written in Quran also, कि girls of our houses, they may come outside, do some illegal things. Even some people, son may treat their parents illegal way. These things are written in Quran. Because of your speeches, if those things will never happen on this universe, then do you mean to say that whatever written in Quran is true or false? Thank you for that. भाई ने एक अच्छा सवाल पूछा. सवाल के पहले ये कहा है कि जो बहन और भाई इस्लाम कबूल कर रहे हैं, आप इस्लाम कबूल करने के बाद ये देखिए कि इस्लाम का पालन करें और ये देखिए कि हिंदू मज़हब और इस्लाम में क्या यकसानियत थी, क्या इख्तिलाफ था, और भाईचारा बढ़ाना चाहिए और लोगों को आपका नया पैगाम पहुंचाना चाहिए. भाई ने सवाल किया कि वेस्टर्न कल्चर हमारे घर में आ रहा है, हिंदुस्तान में आ रहा है और ये पर्क्यूलेट कर रहा है, और जिस तरीके से कुरान में लिखा है वो जिक्र कर रहे हदीस के बारे में, कई सही हदीस है और कुछ बात कुरान में भी लिखी है
کہ قیامت کے دن جو حشر ہوگا نفسا نفسی کا حشر ہوگا، اور یہ لکھا ہے کس طریقے سے عورت برتاؤ کریں گے، کس طریقے سے انسان بھٹکیں گے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے پیغام کی وجہ سے یہ چیز جو قرآن اور حدیث میں لکھی ہے یہ اس چیز کو روک رہی ہے، تو کیا یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور جو کچھ قرآن میں لکھا ہے مستقبل کے بارے میں، کیا یہ عمل میں آئے گا کہ نہیں؟ بھائی صاحب، میں تو کوشش کر رہا ہوں، میں چھوٹا انسان ہوں، میں کوئی عالم نہیں ہوں، نہ اپنے آپ کو مولانا کہتا ہوں، میں تو ایک طالب علم ہوں. جس طریقے سے اللہ کے رسول نے کہا بلغوا انی ولو آیا، تو میں کوشش کر رہا ہوں اللہ کے رسول کے پیغام اور اسلام کے پیغام کو پھیلاؤں. جو بھی تھوڑا بہت جانتا ہوں میں اس کو پھیلا رہا ہوں، اور یہ ویسٹرن ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہا ہوں. جو ٹیکنالوجی جو ہے میڈیا، اس کے بارے میں کل ذکر کروں گا. نقصانات بھی فائدے بھی ہے، ہمیں نقصانات کو فائدے میں بدلنا چاہیے. کل اس کا ٹاپک ہے میڈیا ان اسلام وار آف پیس، میڈیا اور اسلام جنگ امن. تو میں کوشش کرتا ہوں کہ جس میڈیا کے ذریعے اکثر حرام کام ہو رہا ہے اس کو حلال میں تبدیل کروں. یہ ناچیز کی کوشش ہے، الحمدللہ تھوڑی بہت کوشش ہے، اس سے آپ دیکھتے کہ کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے رہا ہے. لیکن جو کچھ قرآن میں لکھا ہے، جو کچھ حدیث میں لکھا ہے، صحیح حدیث میں، وہ 100% انشاءاللہ ضرور ہوگا، انشاءاللہ، کتنی بھی ہم کوشش کریں. لیکن یہ کہنا قرآن میں لکھا ہے، قرآن میں لکھا ہے سورہ سبا میں، سورہ نمبر 34 آیت نمبر 28 میں، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا و نذیرا، کہ ہم نے بھیجا ایک عالمی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو لوگوں کو بشارت دے، سیدھا راہ دکھائے اور برائی سے روکے. اکثر لوگ اسے نہیں مانتے. قرآن میں لکھا ہے اکثر لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے. میں کتنا بھی دعویٰ کروں، کتنی بھی تقریر کروں، پھر بھی لوگ، اکثر لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں مانیں گے آیت کے مطابق. آخرت کی جو حدیث آتی ہے، آخرت کے پہلے پھر مسلمان بڑی تعداد میں ہوں گے، وہ الگ بات ہے. لیکن جب تک آخرت نہیں نزدیک آئیں گی، جب تک قیامت نزدیک نہیں آئیں گی، اکثر لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مانیں گے. لیکن جو بھی کچھ لکھا ہے کس طریقے سے یہ کائنات ختم ہوں گی، قرآن میں لکھا ہے کہ سورج اور چاند ایک ہو جائیں گے. قرآن میں لکھا ہے کہ یہ جو دریا ہیں، یہ سمندر ہے، یہ کھل اٹھے گا. یہ سب جو نظارے قرآن جس کا ذکر کرتا ہے، صحیح حدیث جس کا ذکر کرتی ہے. اور آپ دیکھیں گے کئی ماڈل ہے. ایک ماڈل جو ایگزیبیشن میں ہے، اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا جس میں اکثر لوگ اس دنیا میں مسلمان ہوں گے. جس طریقے سے پانی پہ جھاگ ہے، فرات بڑی تعداد میں، لیکن یہ مسلمان کا کوئی فائدہ نہیں، یہ نام کے مسلمان ہوں گے. مسلمان بڑی تعداد میں ہوں گے جس طریقے سے پانی میں جھاگ ہے. اسی لیے ہم دعا کرتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ ہمیں ایسا مسلمان بنا جو قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کرنے والا. صرف نام کا مسلمان نہیں، نام کے مسلمان سے محمد، ذاکر، عبداللہ، سلطان سے آپ جنت میں نہیں جائیں گے. مسلمان اصل میں وہ ہے جو اپنی ساری خواہشیں اللہ کے احکامات کے مطابق عمل میں لاتا ہے، اسے کہتے اصل مسلمان. تو ہم دعا کرتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ ہمیں ایسا مسلم بنا جو قرآن کے احکامات پہ عمل کرے، اللہ کے رسول کے پیغامات پہ عمل کرے. اسی لیے جو قرآن و حدیث میں لکھا ہے وہ 100% انشاءاللہ صحیح ہوگا. ہم ہمارا کام کر رہے جو اللہ نے مسلمان سے فرمایا ہے سورہ بقرہ میں، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 143 میں، کہ آپ لوگ دوسرے لوگوں پہ شہادت دو. جس طریقے سے اللہ کے رسول ہم مسلمان پہ شہادت دیں گے، اس طریقے سے جو لوگ تک کہ اسلام کا پیغام نہیں پہنچا، ہمارا فرض ہے کہ ان لوگوں تک اسلام کا پیغام پہنچائے. ہوپ دان سے کوشچن. يا حبيب القلوب. مائک نمبر 2 میں اگر کوئی نان مسلم بھائی ہوں تو سوال کیجیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، میں اشوک یادو، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں سر. ماشاءاللہ، اللہ گواہ ہے کہ جتنے لوگ یہاں موجود ہیں میں ان کو پہلے کبھی نہ دیکھا نہ ملا. ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ نے مجھے ٹی وی پہ دیکھے یا میرے کیسٹ دیکھے.
لیکن کوئی شخص اگر اسلام قبول کرنا چاہتا ہے تو میں اسے روک نہیں سکتا ہوں، نہ یہ دیش روک سکتا ہے۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب، کیا آپ پہ کسی نے زبردستی کی اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی نہیں، کسی نے کوئی فورس کیا؟ جی نہیں، اینی فورس مالی یا طاقت کا؟ کچھ نہیں۔ آپ اپنی مرضی سے کرنا چاہتے؟ جی ہاں، آپ مانتے ہیں کہ ایک خدا ہے؟ جی ہاں، آپ یہ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے؟ ضرور۔ انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرائیے۔ اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ، ورسولہ۔ میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور اور محمد محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم اس کے کے بندے بندے اور پیغمبر ہے۔ اور پیغمبر ہے۔ ماشاءاللہ آپ مسلمان ہو چکے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ آپ کی محنت کو قبول فرمائے۔ اور یہ جو 9 مسلم ہیں، میں ان سے التجا کرتا ہوں کہ آپ اس ناچیز کے لیے بھی دعا کیجیے۔ آپ جب اسلام میں داخل ہوتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اسی لیے میں آپ سے فرماتا ہوں کہ آپ میرے لیے بھی دعا کرنا انشاءاللہ۔ جی شکریہ۔ مائک نمبر 3 کے اندر خاتون میں کوئی نان مسلم ہو تو سوال کیجیے۔ یس، السلام علیکم۔ میں اقرا انگلش اسکول دھاپوڑی پونے سے ہوں۔ وہ ایک اسلامک اسکول ہے، میں وہاں 7 سال سے پڑھا رہی ہوں ایز اے ٹیچر، اینڈ سب مسلمان بچے پلس اس میں کرسچینٹی ہے، ہندو ہے، سب ٹائپ کے بچے وہاں پڑھ رہے ہیں۔ اس میں ایک خاص بات مسلمان لوگوں کو میں کہنا چاہتی ہوں کہ ان لوگ میں اتنی تو انسانیت ہے کہ انہوں نے کبھی بھید بھاؤ نہیں کیے۔ آج وہ سلم ایریا ہے، لیکن وہ سلم ایریا ہوتے ہوئے بھی کچھ ممبرز سب مسلمان ہیں، لیکن وہ لوگ جتنا آدر بھاؤ سے سمان دونوں لوگوں کو دے رہے ہیں، اس کے لیے میں وہ تعریف کرنا چاہتی ہوں۔ وہ بات ٹھیک ہے، لیکن سر آپ کے لیے میرا ایک سوال یہ ہے کہ آپ کے اتنے فالوورز ہیں، آج وہ دکھ کر آ رہا ہے جو فالوورز ہیں، تو آپ پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پیس ٹی وی چینل سے آپ کے باتیں ہمارے تک پہنچ رہی ہے، تو آپ پلیز ہمارے لیے صحیح نیوز چینل کا بندوبست کریے۔ وہ بھی پلیز سر، 1 منٹ، آئی وانٹ 1 منٹ مور۔ بہت دن سے لائن لگا کر بہت سوال تھے، لیکن آئی ایم ڈوئنگ ویری شارٹ۔ اور ایک بات ہے کہ آج جو افواہ ہے، ایک مسلمان بم وسفوٹ میں پکڑا گیا، آج میں مسلمان لوگوں میں کھڑے ہو کر ان کی تعریف نہیں کرنا چاہ رہی۔ فیکٹ اینڈ فرینک اسپیکنگ کہ میرا یہ کہنا ہے، 2 دن کے بعد نیوز میں یہ مانا جاتا ہے کہ کوئی اور تھا، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں سے، آپ سے یہ چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے تک صحیح نیوز پہنچانے کی کوشش کریے کہ آپ کے چاہنے والے کافی ہیں۔ میں پونا میں بھی آپ کا پروگرام دیکھ چکی ہوں، آپ کے بہت فالوورز ہیں۔ میں 7 ایئرز سے اقرا انگلش اسکول میں پڑھا رہی ہوں۔ بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگ تھی، لیکن الحمدللہ سب دور ہو گئے۔ آج میں سب دعا جانتی ہوں۔ آئی ایم فرام اے برہمن فیملی، but I don't want to take a time, so I thank اقرا انگلش اسکول دھاپوڑی پونے، جو وہ غریب لوگ آج اتنا کام کر رہے ہیں، وہ مجھے ان کو تھینکس کہنا چاہتی ہوں۔ بس اوکے، تھینک یو ویری مچ۔ میں نے اچھا سوال پوچھا ہے۔ سوال کے پہلے یہ کہا کہ وہ ایک اسلامک اقرا اسکول میں پڑھاتی ہے، ٹیچر ہے داپولی پونا میں، اور وہاں کے مسلمان بچے، ہندو بچے، کرسچن بچے ہیں، لیکن مسلمان بچے آپس میں بھید بھاؤ نہیں کرتے، جات پات میں نہیں مانتے۔ بالکل اچھی بات ہے، الحمدللہ۔ بہن کا سوال ہے کہ میرے ماننے والے بہت ہیں، یہ میں نہیں جانتا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم ہے۔ جیسا میں نے کہا کہ میں ناچیز ہوں، میں کوشش کرتا ہوں کہ اسلام کا پیغام پھیلاؤں، اور اسلام کے پیغام کی وجہ سے ماشاءاللہ کئی لوگ ماشاءاللہ اس پیغام کو سنتے ہیں، لیکن جب بھی جس کے بھی فالوورز بڑھتے ہیں اس کے دشمن بھی بڑھتے ہیں ساتھ ساتھ۔ اور ہم جانتے ہیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ مانا ہوا شخص، سب سے بہترین انسان اس دنیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کوئی شک نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن سب سے زیادہ کتابیں
اگر کوئی شخص کے خلاف لکھی گئی ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. بہن کا سوال ہے کہ وہ پیس ٹی وی دیکھتی ہے, پیس ٹی وی سے خوش ہے, پیس ٹی وی سے اسلام کا پیغام پھیل رہا ہے. وہ چاہتی ہے کہ ایک ایسا چینل شروع کروں میں جو صحیح نیوز انسانوں تک پہنچائے. آپ گویا کہ میرے دل میں جھانک کے میرے دل کی بات کہہ رہی ہے. سر ایک کوشچن لاسٹ. سر ایک منٹ, جسٹ اے منٹ. آج ساری دنیا کی ارتھ ویوستھا برباد ہو رہی ہے. سامنے وادی روس کی ارتھ ویوستھا لگ بھگ سماپت ہو گئی ہے. پونجی وادی ارتھ ویوستھا ختم ہونے کے کگار پر ہے. کیا یہ صحیح سمے نہیں ہے کہ مسلم ارتھ ویوستھا کو لاگو کر دیا جائے؟ تھینک یو سر. ماشاء اللہ, بہن کا کافی مطالعہ ہے اسلام کے بارے میں, اور وہ کہہ رہی ہے کہ اسلام سارے جہاں میں لاگو ہونا چاہیے. وہی میں کہتا ہوں, دس قرآن از دا کانسٹیٹیوشن. ہر ملک کا کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے, یہ انسانیت کا کانسٹیٹیوشن ہے قرآن. اسی لیے اس کانفرنس کا ٹائٹل ہے پیس دا سولوشن فار ہیومینٹی. اسلام انسانیت کے لیے حل. جتنا اسلام پھیلے گا اتنی ہی انسانیت کی مشکلات دور ہوگی. اور یہ قرآن از دا کانسٹیٹیوشن. اگر یہ کانسٹیٹیوشن ساری دنیا میں لاگو ہو جائے گا, انشاءاللہ اس دنیا کے انسانیت کی ساری مشکلات دور ہو جائیں گی. آپ نے جیسے فرمایا کہ ایک نیوز چینل ہونا چاہیے, یہ میری خواہش ہے. کئی سال پہلے ایک خواہش تھی کہ ایک اسلامک چینل شروع کروں, اور جانتا ہوں کہ اسلامک چینل شروع کرنا یہ کوئی کھانے کی بات نہیں, اٹس این ہرکولین ٹاسک. شروع کرنے کے بعد اسلام کے مطابق, قرآن اور حدیث کے مطابق چلانا تو اور مشکل کام ہے. یہ اللہ تعالیٰ, اور میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ اگر جو بھی چیز آپ کرنا چاہتے, آپ کو جو بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وسائل, اس سے شروع کرو. آپ کے پاس 100 روپیہ ہے, شروع کرو, رکو مت. جب وسائل آئیں گے تو شروع کروں گا. ہم نے شروع کیا ہمارے ادارے کے ذریعے, اللہ تعالیٰ نے ہماری محنت کو قبول فرمایا. ابھی ایک پیس ٹی وی ماشاء اللہ ہے جو تقریباً 3 سال پہلے شروع ہوا, 2 سال 10 مہینے, اور اللہ کی مدد ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ پیس ٹی وی ابھی ساری دنیا میں موجود ہے. 3 مہینے پہلے صرف ساؤتھ امریکہ میں موجود نہیں تھا. اللہ کی مدد سے 3 مہینے سے ساؤتھ امریکہ میں بھی موجود ہے, کیونکہ ساؤتھ امریکہ میں انگریزی بہت کم لوگ بات کرتے ہیں, کیوں ہم کوشش کریں, لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ بھی کر دکھایا الحمدللہ. اور ہمارا ارادہ ہے کہ ایک پیس نیٹ ورک ہو, اور اس پیس نیٹ ورک میں ایک چینل پیس نیوز بھی ہو. میں چاہتا ہوں کہ آپ دعا کریں کہ ایک ایسا چینل ہو جو صحیح نیوز دے. اکثر چینل, نیوز چینل, دے آر گورنڈ بائی پالیٹیشینس. جو نیوز چینل کی آمدنی ہے, دے بہیو لائک گروپس سپورٹنگ پولیٹیکل پارٹیز اور ڈفرینٹ ویو پوائنٹس. کوئی بھی چینل ہو آپ, ان کی جو آمدنی ہے وہ ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہے, دے آر پریشر گروپس. اور میں جانتا ہوں, جیسے میں تقریر میں کہا تھا, اس ٹیررزم مسلم مونوپلی, کیا آتنکواد مسلمان کی وراثت ہے, پونا میں آپ نے سنا ہوگا. اور میں نے کہا تھا کہ میرے نزدیک یہ پولیٹیشین ہے جو مین ذمہ دار ہے آتنکواد کے. اور ایک نیوز چینل قائم کرنا وداؤٹ پولیٹیکل سپورٹ, میں نہیں جانتا کوئی نیوز چینل آج ہے جو پولیٹیکل سپورٹ کے بنا چل رہا ہے. نیوز چینل قائم کرنا بہت مشکل ہے. نیوز چینل قائم کر کے قرآن اور حدیث کے مطابق چلانا بہت بہت مشکل ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ سب دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سے یہ بھی کام کروائے کہ انشاءاللہ مستقبل میں ایک ایسا چینل ہو جو صرف مسلمانوں کے لیے نہیں, غیر مسلمانوں کے لیے بھی ایک صاف ستھرا نیوز چینل ہو جو حق کی بات فرمائے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں, سورہ نمبر 17 ورس نمبر 81 میں, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہو کہ حق آ چکا ہے اور باطل ختم ہونے والا ہے, کیونکہ باطل فی نفس ختم ہونے والا ہے. ہوپ دان سے تو کوشچن.
और एक से भाई सवाल कर सकते हैं। जाकिर हुसैन नाइक साहब, धन्यवाद। आपने आज काफ़ी अच्छी बातें बताई। मेरा नाम मनोहर रणपीसे है। मैं महाराष्ट्रियन फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ और कवि हूँ। मराठी में कवि बोलते हैं, उर्दू में शायर बोलते हैं आप लोग, और मराठी में गज़लें लिखता हूँ। तो इसके लिए काफ़ी उर्दू शायरों की दीवानों का अभ्यास मुझे करना पड़ा। आपने खुदा के तसव्वुर के बारे में आज लेक्चर दिया है, अलग अलग मज़हब में खुदा का तसव्वुर क्या होता है। तो आपके मुस्लिम कम्युनिटी में काफ़ी शायर है जिनका रुतबा बहुत बड़ा है। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि इसमें सूफीज़म को मानने वाले कई शायर हैं, जैसे अमीर खुसरो है, गालिब है। वो कहते हैं कि एक तू ही तो है जहाँ में सनम, फिर ये हंगामा ये खुदा क्या है। इस तरीके से खुदा का तसव्वुर करने वालों को क्या आप इस्लाम कबूल करने वाले मानते हैं क्या, मुसलमान मानते हैं क्या? ये मुझे बताइए ज़रा। भाई साहब का सवाल है कि कवि है, शायर है, मनोहर भाई साहब भी माशाल्लाह शायर है। वो ये कहते हैं कि शायर जब खुदा का तसव्वुर बयान करता है अपनी कविता में या अपने शायरी में, तो क्या आप मानते हैं ये सही है कि गलत है? जो भी कवि, जो भी शायर खुदा का तसव्वुर बयान करता है अपने शायरी में या अपनी कविता में, अगर वो कुरान के मुताबिक है, अल्लाह के रसूल के मुताबिक है, तो वो सही कवि है, सही कविता है, सही शेर है। लेकिन अगर वो कुरान के खिलाफ है और सही हदीस के खिलाफ है तो गलत है। इसीलिए मैंने मेरी तकरीर में कहा कि एक तौहीद अल अस्मा व सिफात, अगर वो तौहीद अल अस्मा व सिफात, तौहीद रुबूबिया, तौहीद अल इबादा के खिलाफ नहीं है तो बिल्कुल सही है। लेकिन कई बार शायर बहक जाते हैं और खुदा का तसव्वुर करते करते बहक जाते हैं और शिर्क करते हैं। लेकिन अगर वो कुरान के मुताबिक है, सही हदीस के मुताबिक है, तो बिल्कुल सही है। और जितने भी शायर, मैं तो शायर नहीं हूं, ना मैं उर्दू दान हूं, न फारसी जानता हूं, लेकिन जितने भी शायर है, सबसे बेहतरीन शायर जिसने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में कहा और इस्लाम का पैगाम बयान किया है, वो है अल्लामा इकबाल। इसीलिए कल एक नशिस्त थी, शिकवा जवाब शिकवा, जो अल्लामा इकबाल का था माशाअल्लाह। उसने शिकवा किया अल्लाह से, जिस तरीके से इंसान शिकवा करता है। काफी लोग ने फतवा लगाया कि वो काफिर है। बाद में उनने जवाब दिया, शिकवा का जवाब दिया। जवाब इतना बेहतरीन था माशाअल्लाह कि अल्लाह ने उनके कलाम में तासीर दी माशाअल्लाह। लेकिन जो भी कवि, जो भी शायर कोई भी शायरी करता है, कविता लिखता है, कुरान और सही हदीस के मुताबिक है, वो सही है। अगर इसके खिलाफ है, चाहे कोई भी मजहब का हो, तो वो गलत है। होप द आंसर द क्वेश्चन। माइक नंबर 2 में अगर कोई नॉन मुस्लिम भाई हो तो सवाल कर सकते हैं। Yeah, I believe finally I got the time to ask the question. Okay, this is related to the topic you taught today, that is Islamic concept of God, or means you concluded with that. My question is, you used Surah chapter 112 and you said that it is the acid test for any religion or any concept which has to go through it. Now, in this Surah chapter 112, in verse 1, it says, Qul huwallahu ahad. Now, as I was doing research on this word ahad, it doesn't mean only one. It means one of, because the same word was used in different verses in the Quran to say one of, not only one. For example, in Surah chapter 2 verse 136, it says any one of ahadin. Surah chapter 2 verse 285, it says any one of ahadin, any one of his messengers. Any one of was translated from the Arabic word ahadin. Yeah, my question is that it is a deliberate mistranslation. And second question is... Brother, one question at a time because time is limited. Please may I know your name? Peter. पीटर भाई ने माशाल्लाह अच्छा सवाल पूछा है और मुझे खुशी है कि आप कुरान पढ़ रहे हैं। मुझे कोई गिला शिकवा नहीं, भले आप कुरान में गलतियां निकालने के लिए पढ़िए, मैं बहुत खुश हूं। आप कुरान पढ़ेंगे तो ही पता लगेगा कुरान कितनी पाक किताब है।
भाई साहब का सवाल था जो सूरह इखलास सूरा नंबर 112 जो मैंने बयान किया लिटमस टेस्ट फॉर थियोलॉजी, उसकी पहली आयत है कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। ये कहते हैं अहद की मानी एक नहीं है, अहद की मानी है वन ऑफ देम, एक नहीं है वन ऑफ देम है, इट इज नॉट वन, इट इज वन ऑफ देम। और वो हवाला दिया सूरह बकरा के सूरा नंबर 2 और कई हवाला देते टाइम पे ये कहा, जब आप सूरह बकरा की आयत बयान कर रहे थे उसमें लिखा था अहदिम, अहदिम इज वन ऑफ, अहद इज ओनली वन। तो आप खुद भले आप अरबी नहीं जानते, कुरान में लिखा है सूरह इखलास सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 कुल हुवल्लाहु अहद, वहां है अहदिम, तो गॉड इज वन। When you add ahadim, it is one of. तो ahadim means one of, ahad means one. तो आप खुद जानते हैं कि दोनों अल्फाज, the first सूरह इखलास chapter 112 verse number 1 says कुल हुवल्लाहु अहद, say there is Allah one and only, कि अल्लाह सुब्हाना व तआला एक है। अहदिम में is one of, तो दोनों लफ्ज में एडिशन है, सूरह बकरा में एडिशन है, इसीलिए उसके मानिए one of them. Ahad means only one and nothing else. Ahadim means one of them. तो आप भले अरबी नहीं जानते, ये जान सकते हैं कि दोनों अल्फाज हूबहू वो ही नहीं है। The first part ahad means one and that means only one God. Hope that answers the question. माइक नंबर 3 में कोई खातून हो, सवाल कीजिए। गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अर्शिया अंसारी है। पहले मेरा नाम प्रीति सेठी था। आई यूज्ड टू बिलोंग टू अ पंजाबी फैमिली। मैं आज की डेट में दावा कर पाती हूँ अपने फ्रेंड्स से, कलीग से, आई एम अ स्पोर्ट्स टीचर, बट व्हेन इट कम्स टू गॉडेस वैष्णो देवी और शेरवाली माता, आई गेट रियली नो आंसर फॉर इट। कैन यू प्लीज हेल्प मी टू पुट दावा फॉर वैष्णो देवी एंड क्लियर माई कॉन्सेप्ट ऑल्सो? थैंक यू। बहन का सवाल अगर मैं सही समझाऊं, आपने कहा कि आप दावा करते हैं, इस्लाम कबूल कर चुके हैं, माशाअल्लाह, अल्लाह आपको हिदायत दे, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। आपका सवाल है कि वैष्णो देवी के मानने वालों से कैसा दावा करूं? आपका सवाल क्या? उनके मानने वालों, क्योंकि आपने कहा कि वैष्णो देवी से कैसा आप दावा करें? वैष्णो देवी मिलेंगे तो दावा कर सकेंगे, नहीं मिलेंगे तो कैसा करेंगे? जिस तरीके से मैंने आज मेरी तकरीर में मेरा एक हिस्सा था खुदा का तसव्वुर हिंदू मजहब में, इस मजहब में आप बोलिए कि आप जब वेद पढ़ते हैं, वेद में लिखा है यजुर्वेद चैप्टर नंबर 32 श्लोक नंबर 3 में न तस्य प्रतिमास्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई बुत नहीं, कोई मूर्ति नहीं, कोई स्टैचू नहीं। तो जो वैष्णो देवी जो गॉडेस है, इसकी मूर्ति हो ही नहीं सकती। ये जो उन लोगों को मिलता है दूसरी किताबों जो हिंदू मजहब के नीचे की किताबों में है, लेकिन जब भी कोई हिंदू मजहब की किताब में टकराव होता है, वेद की बात और ऊंची होती है, ये सबसे ऊंची किताब है। तो वेद से जब देखेंगे, वेद में कहीं भी नहीं लिखा है कि ईश्वर की प्रतिमा है। हिंदू मजहब में 2 किस्म की किताब है, एक है श्रुति, दूसरी है स्मृति। श्रुति मतलब वो किताब जो ईश्वर की तरफ से आई हुई, स्मृति मतलब वो किताब जो इंसानों ने लिखी है। तो इंसानों की किताब में मिलावट हो चुकी है और इसमें कई चीजें हैं जो श्रुति के खिलाफ है। तो आप जब मुताला करेंगे, उनसे ये कहिए कि ये श्रुति में नहीं लिखा है। श्रुति मतलब वेद और उपनिषद। जब आप हवाला देंगे जिस तरीके से मैं तकरीर में दिया हूं, उस तरीके से इंशाअल्लाह आप अपने दोस्तों को ये दावत दे सकेंगे कि ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई मूर्ति नहीं, कोई बुत नहीं। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। कोई प्रतिमा नहीं है, वहाँ पत्थर है। अगर वैष्णो देवी मंदिर जाएंगे, वहाँ कोई प्रतिमा नहीं है, वहाँ पत्थर है जिसकी पूजा की जाती है। प्रतिमा जब मैं कहता हूं अक्स, चाहे पत्थर भी वो प्रतिमा में आ जाता है। पत्थर को पूजना हराम है। जिस तरीके से मैंने कहा यजुर्वेद में चैप्टर नंबर 40 मंत्र नंबर 9 में अंधात्म भविष्यन्ति या समुति मुपास्ते, अंधकार में वो लोग जा रहे हैं जो लोग कुदरती चीजों की इबादत करते, चाहे वो हवा हो, आग हो, पानी हो, और वो लोग और घोर अंधकार में जा रहे हैं जो बनाई हुई चीजें, चाहे टेबल हो, चेयर हो, मूर्ति हो या पत्थर को तराशते हैं, ये सब की इबादत करना यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 मंत्र नंबर 9 के हिसाब से हराम है। तो पत्थर की पूजा करना भी हराम है, इस्लाम मजहब में हराम है, हिंदू मजहब में भी हराम है। चाहे आप उसको तराशो या मत तराशो, इबादत सिर्फ करना चाहिए खुदा की, और उस खुदा का कोई अक्स नहीं, और आप उस खुदा को देख नहीं सकते इस दुनिया में।
اپنی آنکھوں سے اس خدا کو دیکھ ہی نہیں سکتے. لکھا ہے بائبل میں, قرآن میں بھی, ہندو اسکرپچر میں, اگر آپ خدا کی برابری کوئی بھی چیز سے کر سکے اس دنیا میں, چاہے وہ آسمان کی چیز ہو یا اس دھرتی کی چیز ہو, تو وہ خدا ہو ہی نہیں سکتا. ہوپ دان سے کوشچن. يا حبيب القلوب. نمبر 1 سے اگر کوئی بھائی ہو سوال کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں. नमस्कार जाकिर साहब, मैं एक हिंदू हूँ और टीचर भी. मैं मराठी अनुवाद का कुरान पढ़ रहा हूँ. उसमें लिखा है एक पुरुष अनेक स्त्रियों के साथ शादी कर सकते. और दूसरा मेरा सवाल है جی ہاں, और तीसरा मेरा प्रश्न है, پہلا प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न मेरा ऐसा है, नेचुरली एक पुरुष एक ही स्त्री को न्याय दे सकता है, लेकिन कुरान में लिखा है एक पुरुष एक से ज्यादा स्त्रियों के साथ शादी कर सकता है. ہاں स्त्री, ہاں میں سننے میں نا میں, جی ہاں. लेडीज تو آپ کا سوال ہے کہ قرآن میں لکھا ہے کہ ایک سے زیادہ عورت سے شادی کر سکتا ہے कर انسان, सकते हैं. تو آپ اس کا جواب چاہتے ہیں؟ اور ایک سوال, کافی لائن لگی ہے, ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے, کچھ چند منٹ باقی ہے. اس سوال کا جواب بھی بہت زیادہ ہے, آپ کے پہلے سوال کا جواب دوں گا. بھائی صاحب نے پوچھا ہے کہ ایک پرش, ایک آدمی ایک کی عورت سے شادی کرتا ہے, لیکن قرآن میں لکھا ہے کہ ایک سے زیادہ سے کر سکتے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ اگر دیگر مذاہب کی کتاب پڑھیں گے, قرآن ایک واحد مذہبی کتاب ہے جس میں لکھا ہے کہ ایک آدمی ایک عورت سے شادی کرو. آپ دیگر مذاہب کی کتاب پڑھیں گے تو اکثر مذہب کی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ کتنی بھی عورتوں سے شادی کر سکتے ہیں. جب آپ پڑھتے رامائن, آپ کی ہندو مذہب کی کتاب رامائن میں لکھا ہے کہ شری رام کے والد کی کتنی بیویاں تھی؟ کتنی تھی؟ بہت سے. دشرت کی کتنی بیویاں تھی؟ لیکن وہ ٹھیک نہیں ہے نا, ان کے تھے. ٹھیک نہیں کیا پوچھتا ہوں, کتنی بیویاں تھی آپ سے پوچھ رہا ہوں, کتنی بیویاں تھی؟ دشرت کو 4 تھے. کتنی تھی؟ 4 تھی. آپ 4 کہتے, چلو مان لیا میں, 3 بیویاں تھی. وہ اس میں رامائن میں انہیں لکھا ہے کہ شری رام کے والد نے گناہ کیا, لکھا ہے؟ نہیں لکھا ہے. آپ جب مہابھارت پڑھیں گے, شری کرشن کی کتنی بیویاں تھی؟ کتنی تھی؟ لیکن یہ ٹھیک نہیں ہے ایسا. شری کرشن ٹھیک نہیں کیے, کیسے آدمی ہے؟ شری کرشن کو غلط بول رہے آپ, سنبھالو بھائی, ہندو لوگ آپ کو ماریں گے. شری کرشن غلط کر سکتے؟ شری کرشن غلط کر سکتے کیا نہیں آپ کے مطابق؟ شری کرشن غلط کر سکتے کیا نہیں؟ ہم تو شری کرشن کو تو گاڈ مانتے ہیں. گاڈ مانتے ہیں, بالکل صحیح. تو گاڈ غلط کر سکتا ہے کیا نہیں؟ گاڈ غلط کر سکتا ہے کیا نہیں؟ اچھا, آپ کے شری کرشن کی کتنی بیویاں تھی؟ بہت سے. کتنی؟ بہت سے مطلب کتنی؟ 16,000 کہے. 16,000 نے 16,108 تھے. ایگزیکٹ بولیے. آپ جب مہابھارت پڑھیں گے اس میں لکھا ہے کہ شری کرشن کی 16,108 بیویاں تھی. شری کرشن کے 16,108 رہتی, تو مسلمان کی 4 کیوں نہیں رہ سکتی؟ آپ جب بائبل پڑھیں گے, بائبل میں لکھا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کی 700 بیویاں تھی. بائبل پڑھیں گے, بائبل کے مطابق ابراہیم علیہ السلام کی 3 بیویاں تھی. جو آپ دیگر مذہب کی کتاب پڑھیں گے, ہندو مذہب, یہود مذہب, عیسائی مذہب میں آپ کتنی بھی بیویاں رکھ سکتے. لیکن اسلام میں, قرآن میں لکھا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 3 میں کہ marry women of a choice in 2s, 3s or 4s, but if you can't do justice, marry only one. آپ اپنی من پسند عورتوں سے شادی کر سکتے, 2, 3 یا 4, لیکن اگر آپ ان کے درمیان عدل نہیں کر سکتے تو صرف ایک سے شادی کرو. تو یہ جملہ صرف ایک سے شادی کرنا, یہ صرف قرآن میں لکھا ہے. ہندو مذہب کے حساب سے, عیسائی مذہب کے حساب سے, یہود مذہب کے حساب سے آپ کتنی بھی شادی کر سکتے, 5, 10 ہزار, 16,000, کوئی ممانعت نہیں. قرآن میں آپ زیادہ سے زیادہ کر سکتے 4, لیکن اگر بیویوں کے درمیان عدل نہیں کر سکتے تو صرف ایک. تو یہ آج صرف قرآن میں. ابھی دیکھیں گے کیوں اسلام میں ایک مرد کو ایک سے زیادہ بیوی کرنے کی اجازت ہے. عام طور پہ لڑکی اور لڑکا, میل اینڈ فیمیل آر بورن ان ایکول پروپورشن. ہاں, لیکن آپ کوئی بھی ڈاکٹر سے پوچھئے, جو بچوں کا ڈاکٹر ہے, پیڈیاٹریشین, وہ کہیں گا کہ the female child is a stronger sex. جو فیمیل لڑکی ہے, جو بچی ہے, وہ لڑکے سے زیادہ طاقتور ہے میڈیکلی. طاقتور مطلب میڈیکل جرمز کو فائٹ کرنے کے لیے, بیماریوں کے خلاف
लड़ने के लिए a female child can fight the germs and diseases much better. So pediatric age itself में ही लड़के की मौत लड़की से ज्यादा है. जब जिंदगी आगे बढ़ती है हम देखते हैं कि कई लोग मर रहे हैं एक्सीडेंट में, शराब की वजह से, ड्रग की वजह से, बिकॉज ऑफ एक्सीडेंट, बिकॉज ऑफ वॉर. अक्सर मर्द लोग ज्यादा मर रहे औरत से. आज की तहकीक ये कहती है कि दुनिया में औरत मर्द से ज्यादा है. सिर्फ न्यूयॉर्क के अंदर 10 लाख से ज्यादा औरतें मर्द से ज्यादा है. सिर्फ यूएसए में 7.8 मिलियन फीमेल्स, 78 लाख फीमेल्स आर मोर देन मेल्स. इन जर्मनी अलोन 50 लाख फीमेल मेल से ज्यादा है. यूके में सिर्फ 40 लाख औरतें आदमियों से ज्यादा है. रशिया में 90 लाख औरतें आदमी से ज्यादा है. अल्लाह सुब्हानहू तआला जानता है कितनी लाखों औरतें, करोड़ों औरतें आदमी से ज्यादा है. सिर्फ चंद ममालिक में, इंडिया और दिगर थर्ड वर्ल्ड कंट्री में औरतें मर्द से कम है. क्योंकि हिंदुस्तान में फीमेल इन्फेंटिसाइड है, फीमेल फीटिसाइड है. बच्चा पैदा होने के पहले पता चल जाता लड़की है तो उसको अबॉर्शन करो. लड़की पैदा होती है तमिलनाडु गवर्नमेंट हॉस्पिटल के हिसाब से 10 लड़कियां जब पैदा होती है 10 में से 4 का कत्ल किया जाता है. ये नाजायज चीज जब खत्म होगी तो हिंदुस्तान में भी लड़कियों की तादाद आदमियों से ज्यादा होगी. हम जब तहकीक करते पता चलता है कि दुनिया में करोड़ों औरतें मर्द से ज्यादा है. मिसाल के तौर पे आपकी बहन या मेरी बहन यूएसए में रह रही है और मार्केट सैचुरेटेड है, हर आदमी ने एक औरत से शादी कर ली, फिर भी 78 लाख 7.8 मिलियन फीमेल को शोहर नहीं मिलेगा. हो सकता है कि आपकी बहन या मेरी बहन उन 7.8 मिलियन फीमेल में से जिनको शोहर नहीं मिला, उनके लिए सिर्फ 2 रास्ते हैं. एक रास्ता है कि वो ऐसे आदमी से शादी करे जिसकी बीवी मौजूद है, या वो बाजार की औरत बन जाए, बाजार की जीनत बन जाए. आप कहेंगे जाकिर बाजार की जीनत, इतना वाहियात लफ्ज, ये सबसे सोफिस्टिकेटेड वर्ड है, पब्लिक प्रॉपर्टी. इससे अच्छा वर्ड मैं इस्तेमाल ही नहीं कर सकता हूं. और कोई भी मॉडेस्ट लड़की औरत ये कहेंगी कि जब दोनों के बीच में चॉइस है, मैं पसंद करूंगी एक आदमी की बीवी बनूं जिसकी बीवी मौजूद है बनिस्बत बाजार की जीनत बनूं. और आप देखते हैं कि यूएसए में एक आदमी 8 औरतों से जिना करता है शादी करने के पहले. कितने? 8. कोई करता है 2, कोई करता है 4, कोई नहीं करता है, कोई 20. एवरेज स्टैटिस्टिक्स कहती है कि 8 औरतों से जिना करता है शादी करने के पहले. शादी करने के बाद नहीं लिखा है कितनी. ये यूएसए ये नहीं तस्लीम करता कि 2 बीवी. क्यों? इस्लाम में जब एक औरत एक आदमी की बीवी बनती है जिसकी बीवी है, दूसरी बीवी बनने के बावजूद उस औरत को इज्जत मिलती है, उसकी आबरू रहती है, उसको सारे अपने हुकूक मिलते हैं. जब बाजारी औरत को, बाजार की जीनत की औरत को अपने हुकूक नहीं मिलते, उसकी इज्जत नहीं रहती, उसकी आबरू नहीं रहती. इसीलिए इस्लाम में कुछ आदमियों को एक से ज्यादा बीवी करने की इजाजत है ताकि औरतों की इज्जत इस दुनिया में बरकरार रहे. होप द आंसर द क्वेश्चन. वक्त की कमी होने की वजह से सिर्फ हम एक आखिरी सवाल कबूल कर सकते. एक आखिरी सवाल. जी मेरा नाम अमित दास है. सलाम अलैकुम. जी मेरा नाम आशीष है. सलाम अलैकुम. मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ. सर मेरी एक प्रॉब्लम थी सर, क्या घर वाले को कर, तो आपकी स्पीच मैंने सुना कि घर वाले को मतलब जो बोले उस पर अमल करे सर. वो और आपकी सीडी सर वो मुझे चाहिए थे कि मैं घर वाले के साथ बैठ कर देखूं. माशा. आपका नाम क्या है भाई साहब? जी आशीष. आशीष. और आपने पहले क्या कहा? सुनाई नहीं दिया. सबसे पहले क्या कहा आपने? सर मैं अपने घर वालों के साथ. आप अपने घर वालों के साथ आपने तकरीर सुनी है और चाहते हैं कि सीडी मिले? जी. और उसके अलावा और कुछ कहा आपने? मैं सुनाई नहीं दिया. सर मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ. आप इस्लाम कबूल करना चाहते हैं? जी हाँ. भाई साहब मैं पूछना चाहता हूँ कि आप पे किसी ने जबरदस्ती की? जी नहीं. आप पे किसी ने जोर डाला? नहीं. जी नहीं. आप अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल करना चाहते हैं? जी. जी. आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी. जी. आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी. अब मैं अरबी में कहूंगा, आप दोहराइए. जी. अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु. मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर है. माशाअल्लाह आप मुसलमान हो चुके. और इंशाअल्लाह मैं वॉलंटियर से कहूंगा
کہ آپ کو میری پورے DVD کا ایک سیٹ, جو مین DVD کا سیٹ ہے, آپ کو گفٹ کرے آپ کے اور آپ کے خاندان کے لیے, اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ آپ کی جدوجہد کو قبول فرمائے اور اس دنیا اور آخرت میں آپ کو اجر دے. ایک آخری سوال بہنوں کی طرف سے اور پھر ہم سیشن کو اینڈ کریں گے انشاءاللہ. بہنوں میں کوئی اگر نان مسلم بہن ہو تو ان کو موقع دیا جائے. خاتون میں کوئی بہن ہو, کوئی نان مسلم بہن ہو تو کر سکتی ہیں سوال. My name is Shweta. I'm a non-Muslim. I've done my BSc. My question is related to shirk. If a revered sister is pressurized by a non-Muslim family to first have a Hindu ritual ceremony for her marriage and then the nikah, is it permissible or will it be considered as a shirk? بہن نے سوال کیا ہے کہ اگر ایک نو مسلم, اگر اس کے فیملی پریشر کرتی ہے کہ شادی کے وقت پہلے ہندو ریچولز کے حساب سے شادی ہو اور پھر نکاح ہو, تو کیا یہ اجازت ہے؟ اکثر غیر اسلامک شادیاں جتنے ہیں, اسلام کے علاوہ دیگر مذاہب کے شادی ہے, اس کے اندر شرکیانہ کلمات ہوتے ہیں, اس میں شرک ہوتا ہے, تو یہ کرنا بالکل غلط ہے. اور ایون اس کے علاوہ آپ اگر کورٹ میرج کرتی ہے, اسے کہتے ہیں کورٹ میرج, جب آپ کورٹ میرج کرتی ہے تو آپ یہ قبول کرتی ہے کہ ہم میں اگر اختلاف ہوں گا تو یہ کورٹ کا قانون مجھ پہ لاگو ہوگا, وہ بھی شرک ہے, کیونکہ ہمارا مسلمان کا قانون ہے قرآن. اگر نکاح کرنے کے علاوہ کوئی سول میرج کورٹ میں کرتا ہے, میرے مطابق وہ بھی شرک ہے. ہم مانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق ہے اور یہ قرآن ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے. جب ہم کورٹ میرج کرتے ہیں ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ کورٹ کے رولز ہم پہ لاگو ہوں گے, وہ بھی شرک ہے. تو نکاح صرف قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہونا چاہیے. اگر کوئی دیگر مذاہب کے جو ریچولز ہے جس میں شرکیانہ کلمات ہے, یا کوئی ڈفرینٹ کنٹری ہے تو کہتی ہے کہ یہ قانون سب سے آخر ہے, اس کا مطلب قرآن کے اوپر ہے, تو یہ بھی شرک ہے, یہ کرنا غلط ہے. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.